बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं खिज़र भुट्टा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बुरी खबर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के लिए मुश्किल से मुश्किल तरीन घड़ियां सामने आ रही हैं, जिसमें आज सबसे बड़ी खबर चेयरमैन तहरीक इंसाफ को सज़ा सुनाई गई, जो कि 10 साल की सज़ा है। इसमें कहा जाता है कि सज़ाए मौत भी हो सकती है उनको, और सज़ा ये कितनी उनके लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा कर सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के लिए। इलेक्शन नज़दीक हैं, इसमें नाअहली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की है, इसमें नाअहली या नाइंसाफ़ी समझ रहे वो अदालती फ़ैसलों में है। जल्दबाजी क्यों? क्योंकि कल 12 बजे तक ये फ़ैसला सुनाने में 12 घंटे पूरे लगाए गए, 12.5 घंटे से ये वक्त चला और सुबह सुबह आज ये फ़ैसला सुना दिया गया। उस फैसले में 10 साल की सज़ा सुनाई गई है चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो कि बानी तहरीक इंसाफ हैं अब उनको, और शाह महमूद कुरैशी साहब को ये 10 साल की सज़ा सुनाई गई है साइफ़र केस में। इसमें बहुत सारी चीज़ें जो है पेशरफ्त होती रही, जिसमें हम बार बार ये देख रहे थे और ये लग रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मज़ीद मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा इलेक्शन से पहले, और इलेक्शन के बाद की सूरत हाल जो है वो किस तरह से बनेगी। ये वाज़े तौर पर आज साबित हो गया है कि जो सज़ा एक बनती है आइनी और कानूनी तरीके से, वो तो एक अलग किस्सा है, वो एक बहस है, जिसमें एक कानूनी तरीका जो इसमें ज़हर मुर्तकिब ठहरता है किसी भी वतन के हवाले से, मुल्क के जो एक सीक्रेट एक्ट है उसके हवाले से, तो उसमें तो उसको सज़ा बनती है। लेकिन ये सज़ा इतनी जल्दी में क्यों दी गई, इसमें जल्दबाजी क्यों की गई, ताख़ीर की वजह क्या बनी, क्यों वकला को अंदर नहीं जाने दी गया, वकला की क्या नाकामियाँ रहीं, और अब उनकी सज़ा को चैलेंज किया गया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में भी जाने का ये दावा कर चुके हैं। जब बानी तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट में जो है, बैरिस्टर अली गौहर साहब सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने हाई कोर्ट में भी दरख्वास्त दायर कर दी है। इसमें कहा यह जा रहा है कि अब जो सज़ा है ये मुअत्तल होने की अपील करने की ज़ाहिर है इसमें अभी फ़िलहाल गुंजाइश बाकी है। इस सज़ा के खिलाफ अपील दायर हो सकते हैं, उस अपील में 342 जो है ये दफ़ा उसके हवाले से ये सज़ा सुनाई गई, और इसमें देखा यह जा रहा है कि जो सज़ा है इसको क्या मुअत्तल किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। और अभी जो नाकामियाँ सामने आई हैं, जिसमें देखा जाता है वकला जो है उनको कल अदालत में जाने की जो इजाज़त थी वो नहीं दी गई, वकला बाहर खड़े रहे, और उनको बार बार कोशिश करने के बाद जो एक अदालती जहाँ पे केबिन बना होता है, जिसमें वकला को खान साहब की फैमिली को वहाँ पे बिठाया गया, उनको बिठाने के बाद उनको जो जिरह मुकम्मल की गई, जिसमें आज़म खान साहब उसमें थे और जो बाकी गवाहान हैं वो वहाँ पे पहुँचे, उन्होंने जिरह की, और उसके बाद जब तहरीक इंसाफ के खान साहब के जो वकील हैं ये वहाँ पे डिफेंस जो ज़हर क्रॉस डिफेंस होता है उसके हवाले से नहीं पहुँच सके, तो वहाँ पे जो जज थे अबुल हसनार साहब, उन्होंने जो बैठे हुए 2 वकला थे जो सरकारी डिफेंस के तौर पर सामने आते हैं, उनको उठा के एक बेंच से दूसरे बेंच पर बिठा दिया कि आप अब खान साहब के हक़ में जिरह करेंगे। वो जिरह जब होती है तो उसमें एक सरकारी वकील जो है होते हैं, अब वहाँ पर ये पॉइंट उठाया गया कि आपके वकील तो जिरह करना नहीं चाह रहे। खान साहब के हवाले से इस जिरह के हवाले से बात हुई, लेकिन वकला का ये कहना था कि वो वहाँ पे मौजूद थे और उन्होंने किसी किस्म की गुंजाइश नहीं रखी खान साहब को इससे रिहाई दिलवाने के लिए, और वो पूरी तैयारी से वहाँ पहुँचे, लेकिन उनको इजाज़त नहीं दी गई अदालत की तरफ से। लेकिन ये वकला का बयान है कि हमें इजाज़त नहीं दी गई थी वहाँ जिरह करने के लिए, और फिर खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब गुस्से में भी थे, उन्होंने इस 1-2 दिन पहले भी उन्होंने फ़ाइल उठा के मारी थी शाह महमूद कुरैशी साहब ने। तो ये बहस मुबाहिसा कल भी होता रहा, 12 घंटे की तवील जो है ये समाअत जारी रही, जिसमें अदालती फ़ैसले के खिलाफ जो है वकला इस टाइम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी पहुंच चुके हैं। और अब इसके बाद देखा यह जा रहा है कि इसमें अदालती फैसले में इतनी जल्दबाजी क्यों की गई थी। इसमें 12 घंटे की तवील एक लॉन्ग किस्म की समाअत चली, इसके बाद ये फैसला आज सुबह सुबह सुना दिया गया। लग ये रहा था कि रात को ये फैसला सुना दिया जाएगा, लेकिन अब ये फैसला जो है सुबह सुबह सुना दिया गया। अब इसमें देखना ये है कि जो अब सज़ा है इसको क्या मुअत्तल होने में क्या उसी तरह से टाइम दरकार है जिस तरह से बैरिस्टर अली गौहर साहब कह रहे हैं। हम देखा एक तारीख देखते आए हैं कि जब खान साहब जब से मुश्किलात का शिकार है तो वकला एक नाकामी की तरफ जाते हुए नज़र आते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला वो नाकामी का शिकार रहे हैं, उन्होंने किसी किस्म की खान साहब को रिलीफ दिलाने में जो है वो कमी ज़हर उसमें नहीं वाजे हुई। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए कि खान साहब को जो सज़ा हुई है, इस सज़ा में ये सज़ा कितनी बनती थी, इसमें जो सीक्रेट एक्ट होता है, जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट होता है, जिसमें हम साइफ़र कह सकते हैं, ये एक जो पासकोड होता है, ये एक गद्दारे वतन का मुर्तकिब ठहरने के लिए सज़ा होती है, जो कि अगर आइन की हम बात करें आर्टिकल 342 के हवाले से, उसमें ये देखा जाता है कि ये 10 साल 14 साल की सज़ा होती है, और कम से कम जो है ये 2 साल की सज़ा बनती है। और इसमें कानूनी माहिरीन ये कह रहे हैं कि ये अगर गद्दारे वतन के हवाले से देखा जाए, अगर मुल्क को नुकसान पहुँचाने से हवाले से देखा जाए, तो इसमें ये सज़ा बहुत कम है। इसमें जितनी ज़्यादा सज़ा हो सकती थी उतनी ज़्यादा होनी चाहिए, ये सज़ा बहुत कम। एक तरफ ये आइनी तरीका कार है, लेकिन उसमें क्या खान साहब को या
تحریک انصاف کو یہ واقعی ہی کوئی پریشر ہے کہ تحریک انصاف ون کر جائے گی اور تحریک انصاف کو الیکشن میں جانے سے کس قسم کا نقصان ہو سکتا ہے باقی تمام جماعتوں کو؟ یہ صرف کچھ جماعتوں کو الیکشن میں دوڑنے کے لیے، کچھ جماعتوں کو ون کروانے کے لیے سارے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں؟ اور دوسرا اس میں دیکھا جا رہا ہے کہ صرف تحریک انصاف ہی کیوں اس الیکشن کی دوڑ سے باہر ہے؟ ہر قسم کی مشکلات تحریک انصاف کے لیے، عدالتی فیصلے میں جلد بازیاں کرنا، اسی طرح سے ہم نے پہلے دیکھا کہ جب توشہ خانہ کا ریفرنس چلا اس میں بھی جلد بازی کی گئی، اور جو وکلا ہیں ان کو پھر الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ نشان کے حوالے سے جلدی کیسز کو نمٹایا، اور اس کے بعد جو انٹرا پارٹی الیکشن ہو اس کے اوپر بھی تمام تر چیزیں جو ہے وہ خلاف جاتی رہیں پاکستان تحریک انصاف کے۔ اور اسی طرح سے ابھی اگر ہم بات کریں کوئی اس ٹائم جو ابھی کی خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو ان کی رات بہن علیمہ خان سے بنے ہوئے بات کی، ان کی جان کو بھی خطرہ ہے، اور یہ باتیں خان صاحب پہلے بھی کرتے رہے کہ میری جان کو خطرہ ہے۔ اب یہ 10 سال کی جو قید ہے، یہ عمر قید کی سزا ہے، کیا یہ اس میں بری ہو سکتے ہیں؟ بری تو ہو سکتے ہیں، اس میں دیکھیں 10 سال کی سزا ہے، اپیل دائر کریں گے، ابھی ہائی کورٹ میں چلے گئے، پر امید تو ہے وکلا، لیکن اس کے بعد کیا خان صاحب الیکشن سے پہلے باہر آئیں گے؟ جو کہ پاسبل نہیں ہے۔ اب خان صاحب باہر آ سکتے ہیں تو کچھ سالوں کے بعد باہر آ سکتے ہیں، اسی طرح شاہ محمود قریشی صاحب بھی۔ اس میں حالات اب یہ بنائے گئے ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے باقی ورکرز ہیں اس میں مایوسی کی لہر دوڑی ہے کہ ان کے جو بانی ہیں اور جو چیئرمین وائس چیئرمین ہے شاہ محمود قریشی صاحب، وہ بھی اس ٹائم جیل کے اندر ہے۔ تو ایک قسم کی یہ ایک ایسی کوشش ہے، یہ ایک ایسا فیصلہ، اگر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں آئینی طور پہ صحیح فیصلہ ہے، لیکن یہ صحیح فیصلہ بھی کسی نہ کسی طرح سے کسی جماعت کو فائدہ پہنچانے اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکر میں مایوسی پیدا کرنے کے حد تک جو ہے یہ پیدا ہوا ہے، برپا ہوا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ باقی جو تمام سیاسی جماعتیں ہیں جس کے اندر نون لیگ کے سینئر رہنماؤں نے گفتگو کی ہے، خواجہ آصف نے کہا ہے کہ یہ ایسا ہونا چاہیے تھا، سینئر وکیل ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سزا بہت کم ہے۔ اسی طرح نون لیگ کے اندر ایک خوشی کی جو ہے وہ ظاہر ایک قسم کی سمت لہر دوڑتی نظر آتی ہے، اور دوسری طرف پیپلز پارٹی سافٹ کارنر رکھتی ہے پی ٹی اے کے حوالے سے، لیکن اس قدر سائفر کیس میں ان جو انوالومنٹ رہی ہے، اب اسی طرح 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے، تو یہ چیزیں ہیں جیل کے اندر ہی گرفتاریاں ڈال دینا اور پھر جیل کے اندر ان کو گرفتاریاں بھگتنی پڑ رہی ہیں۔ اب جو میڈیا ہے اس کو بھی پراپر طریقے سے وہاں کوریج کی اجازت نہیں ہے۔ ہم اس ٹائم یقیناً آپ دیکھ سکتے ہیں اڈیالہ جیل کے باہر پنڈی میں موجود ہے، اور یہاں پہ جو ہے یہ حالات جو دیکھے جا سکتے ہیں وہ یہی ہیں کہ ہمیں کوریج کی اجازت نہیں دی گئی تھی، اور ہم اس ٹائم جو ہے وہ مجبوراً جہاں ہماری رہائش ریزیڈنس ہے وہاں پہ ہم کھڑے ہو کے یہ ولاگ ریکارڈ کر رہے ہیں۔ اور اس ٹائم جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں، بانی چیئرمین ہیں، چیئرمین تو اس ٹائم جو ہائی کورٹ پہنچ چکے، اور بانی چیئرمین جو عمران خان صاحب نے جیل کے اندر سے ایک پیغام دیا ہے عوام کے نام۔ وہ پیغام یہ ہے کہ پوری قوم کو جو انہوں نے پرامن رہنے کی جو ہے وہ درخواست کی ہے کہ تمام میری جو ورکرز ہیں، جو فالوورز ہیں، وہ پرامن رہیں، کسی قسم کے احتجاجی کال نہیں دی اور پرامن طریقے سے اپنے گھروں میں۔ اور انہوں نے کہا کہ 8 فروری کو آپ نے جو ہے یہ 8 فروری کو آپ نے اس کا پورا طریقے سے بھرپور جواب دینا ہے کہ کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کو سائیڈ لائن کرنے والے کس طرح سے شکست کا سامنا کرتے ہیں۔ اور پھر اسی طرح سے اندر اور بھی انہوں نے بہت ساری باتیں کی ہیں جو کہ کچھ حد تک ہم تک پہنچی ہیں کہ چیئرمین تحریک انصاف جو ہے وہ کسی حد تک پریشانی کا عالم میں مبتلا ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو یہ سازشیں ہو رہی ہیں یہ ان کا نقصان تو ہے ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ جو ہے یہ نقصان باقی ملک کا بھی ہے، قوم کا بھی ہے، نوجوانوں کا بھی ہے، جس میں وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں، جو چاہنے والے ہیں، فالوورز ہیں، یہ الیکشن اب شفاف نہیں رہے۔ اس الیکشن میں اب دھاندلی زیادہ الیکشن قرار دیے جا چکے ہیں، اور اس الیکشن کو مزید اب جس طرح سے ٹائم قریب آ رہا ہے، 9 دن پہلے 10 دن پہلے 10 سال کی سزا سنائی گئی، اور اس الیکشن کے قریب آتے ہی ایک بہت بڑا فیصلہ جو کہ پہلے متوقع بھی تھا کہ اس قسم کی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ابھی مشکلات اور بھی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو گرفتاریاں کرنے کی جو ہے وہ کوششیں ہوں گی، اور اسی طرح سے اور بہت ساری چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں کہ جو الیکشن کے دن ہے 8 فروری کو جو ورکرز نکلیں گے، جو کینڈیڈیٹس نکلیں گے، ان کی بھی گرفتاری کے خدشات ہیں۔ تو حالات ایک قسم کے پارٹی مائنس ہو چکی، اور تحریک انصاف کو ابھی بھی جس طرح کوشش کی جائے گی ختم کرنے کی، عدالتی فیصلہ ایک طرف میں اس کی بات نہیں کر رہا کہ عدالت کی طرف سے ناانصافی ہوئی ہے، عدالت نے ان کو رائٹ نہیں دیا جرح کرنے کا، ان کو ڈیفینس کرنے کا رائٹ نہیں دیا، اور پھر باجوہ صاحب کو خان صاحب نے کہا کہ ان کو بلائے، قرآن کے اوپر حلف دے کے وہ جواب دے۔ انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ یہ سب کچھ کریں ورنہ آپ کی خیر نہیں ہے۔ انہوں نے یہ دھمکی بھی دی تھی کہ باجوہ صاحب نے بھی یہ بات کی تھی، تو باجوہ صاحب بھی واپس آئیں گے، اور اس کے بعد ان کی گواہی کا بھی اس ٹائم چانسز ہیں۔ تو ابھی یہ کیس چلے گا، لیکن فی الحال کتنا چلے گا، سالوں تک یا 6 مہینوں تک یہ کیس چلے گا، اس کے بعد رہائی کے چانسز متوقع ہیں۔ تو فی الحال یہ الیکشن ہی سلیکشن ہو چکی ہے، اور اس سلیکشن میں آپ کو پتہ ہے کہ کون سلیکٹ ہو چکا ہے، اور اس کے بعد کیا نقصان ہے۔ عوام تیار ہو جائے بھگتنے کے لیے، تمام سنگین حالات اور مہنگائی سے لڑنے کے لیے، اور اپنے فیوچر کو تباہ ہوتے ہوئے دیکھنے کے تیار ہو جائیں۔ مجھے اجازت دیں، اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔